بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحوار الثامن، الحوار الثامن آٹھواں مکالمہ. العطلۃ الاسبوعیہ، العطلۃ الاسبوعیہ ہفتوار چھٹی. الحوار الثامن آٹھواں حوار. جی الام، ھذا یوم العطلۃ، یہ چھٹی کا دن ہے. ھذا یوم العطلۃ، یہ چھٹی کا دن ہے. الاب، ھذا یوم العمل، ھذا یوم العمل، یہ کام کا دن ہے. الاب ربا نام. ماذا ستفعل یا طہٰ، ماذا ستفعل یا طہٰ، طہٰ آپ کیا کرو گے. طہٰ، سأکنس غرفۃ الجلوس، سأکنس غرفۃ الجلوس، میں بیڈ روم، ڈرائنگ روم کی صفائی کروں گا، جھاڑو دوں گا، سونے کا بیٹھنے کا کمرہ جھاڑو لگاؤں گا. الام وماذا ستفعلین یا فاطمہ، وماذا ستفعلین یا فاطمہ، فاطمہ آپ کیا کرو گی. یہ جو ہے یہ کس کے لیے؟ ھذا للمؤنث، نام نام. ستفعل للمذکر و ستفعلین للمؤنث مخاطب. جی فاطمہ، سأکنس غرفۃ النوم، میں سونے کا کمرہ جھاڑو کروں گی. فاطمہ. الام وماذا ستفعل یا احمد، احمد آپ کیا کرو گے. احمد، سأغسل الملابس، اغسل غسل یغسل، ملابس کپڑے دوں گا میں. اچھا یہ سا کا مطلب فیوچر ہوگی، نام مستقبل ہوگی. نام فل ان قریب. الام وماذا ستفعلین، وماذا ستفعلین یا لطیفہ. سأکویل ملابس، اکویل ملابس استری کپڑے استری کروں گی. سا ہو گیا مستقبل میں کروں گی، اور اکوی آئرن فیل ول میکوات، میکوات بمانا استری، میکوات استری صحیح. ہونا کا اکنسو مکنسا جھاڑو، جھاڑو مکنسا، مکنسا جھاڑو جی. اکنسو میں کروں گا، میں جھاڑوں گا. فیل ساکویل ملابس. جدہ، جدہ انا ساغسل الاطباق، اطباق جمع مفرد طبق پلیٹ، میں پلیٹ برتن دوں گا. صحیح جدہ نانی، نام نانی، نانی دادی یا نانی. جدہ اب ال جدو، ام الاب دادی، دادی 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 جی. جد دادا. وانا ساقرا القرآن الکریم، وانا ساقرا القرآن الکریم، قرآن کریم پڑھوں گا. فہمتا؟ صحیح ہے. تو یہ پہلا پارٹ ہو گیا، اس میں ہم نے کر لیا عربک. نیکسٹ پارٹ میں ہم کریں گے انگلش. جید الام ھذا یوم العطلۃ، ھذا یوم العمل. الاب وماذا ستفعل يا طه، وماذا تفعل يا طه. سأكنس غرفة الجلوس. الأم وماذا ستفعلين يا فاطمة. فاطمة، سأكنس غرفة النوم. الأم وماذا ستفعل يا أحمد. أحمد، سأغسل الملابس، سأغسل الملابس. وماذا ستفعلين يا لطيف. لطيفة، نعم. سأكوي الملابس. نعم. جدة أنا سأغسل الأطباق، أطباق. وأنا سأقرأ القرآن الكريم، قرآن الكريم. جيد جدا، جدا ممتاز، ممتاز، شكرا. اسكتنا.
ناؤ آئی ایم گوئنگ ٹو ٹرانسلیٹ فرام عربک ٹو انگلش اور ان کو ان پریکٹس بھی کروانی ہے مینیمم اینڈ وی آر گوئنگ ٹو یو گائز آر گوئنگ ٹو پریکٹس ایز ویل سو فرسٹ از الام ہذا یوم العطلۃ ان انگلش This is a holiday. Yawm means working. Yawm means day. And amal means working. So working day. This is a working day. This is a working day. When I repeat once, you just, you know, like repeat twice after this, you know. So, جب میں ایک دفعہ ریپیٹ کر دوں اس کو تو آپ اس کے بعد دو دفعہ اسے پڑھیں گے صحیح ہے تاکہ آپ کو پکا یاد ہو جائے ان شاء اللہ سو ہذا یوم العمل This is a working day. دو دفعہ ریپیٹ کریں گے الام وماذا ستفعلین یا فاطمہ واٹ ول یو ڈو نہیں یا تاہا سوری ماذا ستفعلوا یا تاہا واٹ ول یو ڈو او تاہا What will you do? You means تم do کرو گے او تاہا آپ کیا کریں گے What will آتا ہے فیوچر کے لیے کہ آپ کیا کرو گے کہتے ہیں نا کرو گے تو فیوچر کے لیے will یوز ہوگا یو تم ڈو کرو گے ڈو ورب ہے ورب کا مطلب فیل اور او تاہا یہ ناؤن ہے تاہا سو ساکن سو غرفۃ الجلوس ساکن سو تاہا ساکن سو غرفۃ الجلوس آئی ول سویپ دا ڈرائنگ روم آئی ول سویپ دا ڈرائنگ روم آئی ول سویپ دا ڈرائنگ روم I will sweep the drawing room. الام وماذا ستفعلين يا فاطمة in English and what will you do O Fatima And what will you do, Fatima? I will, Fatima, سأكنسل غرفة النوم. سأكنسل غرفة النوم. I will sweep the bedroom. I will sweep the bedroom. میں باتھ روم میں بیڈ روم کی یعنی سونے والے کمرے کی صفائی کروں گی غرفۃ النوم یہاں لکھا نا آئی ول سویپ دا بیڈ روم بیڈ روم میں ہم سوتے ہیں نا تو الام وماذا ستفعلوا یا احمد یا احمد اینڈ واٹ ول یو ڈو او احمد اینڈ واٹ ول یو ڈو او احمد And what will you do, O Ahmed? Excellent. So, now, Ahmed, kya keh raha hai? Ahmed, sa'aghsilu al-malabis. I will wash the clothes. I will wash the clothes. Next. الام وماذا ستفعلين يا لطيفه and what will you do, O Latifa? مدر پوچھ رہی ہیں الام وماذا ستفعلين يا لطيفه and what will آ رہا ہے فیوچر کے لیے اینڈ واٹ ول یو ڈو او لطیفہ
And what will you do, O Latifa? اب لطیفہ بول رہی ہیں آگے. لطیفہ سأکوی الملابس سأکوی الملابس I will iron the clothes. I will iron the clothes. Iron کہتے ہیں استری کو. تو I will iron the clothes. میں کلوتھس کہتے ہیں کپڑوں کو. I will iron the میں استری کروں گی کپڑوں کو. الجد یہ دادی. انا ساغسل ساکویل ملابس صحیح. تو لطیفہ کا یہی تھا ساکویل ملابس. آئی ول آئرن دا کلوتھس. آئرن جو ہے اس استری کو بھی آئرن بولتے ہیں, اس کے ورب کو بھی آئرن بولتے ہیں. میں اس کو استری کروں گی, اس کو بھی آئرن. انگلش میں دونوں بہت آئرن. تو الجدت انا ساغسل اغسل الاطباق الجد انا ساغسل الاطباق. آئی ول واش دا ڈشز. جدہ دادی کہہ رہی ہے میں واش کروں گی ڈشز. آئی ول واش دا ڈشز. ڈشز کہتے ہیں پلیٹوں کو, برتنوں کو, اور واش کہتے ہیں دھونے کو. تو الجد وانا ساقرا القرآن الکریم. الجد مینس دادا. دادا کہہ رہے ہیں اینڈ آئی ول ریڈ دا ہولی قرآن. میں قرآن کریم کی تلاوت کروں گا یعنی پڑھوں گا. صحیح ہے. ریڈ کہتے ہیں پڑھنے. سبسکرائب اینڈ شیئر اینڈ لائک. اور آپ کو ہو جائے گا نا ہمارے لیے شیئر کرنے کے لیے, اور شیئر کا بٹن دبانا, اور نا دوستوں سے شیئر کرا جائے گا اور اپنے بھائیوں بہنوں سے. تو نا ہم لوگ کہتے ہیں تو سلام اور سبسکرائب اور بیل آئیکن کر ہی جائے گا. آپ لوگوں کو آپ کو بولا تھا کہ کل کرے, آپ لوگ تو کرتے ہی نہیں, میری بات ہی نہیں سنتے. جلدی کرا کرے, آپ کی انتظار میں ہم لوگ, آپ کے انتظار میں.